جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج چلا جی دو پانچ فروری 2020 کا دن ہے اور آج ہم یوم یکجہتی کشمیر منا رہے ہیں. اس حوالے سے گورنمنٹ ہائی اسکول ہسپتال بلالی میں پروگرام کا انعقاد کیا جا رہا ہے اور اس پروگرام میں ملی نقبات ہوں گی, تقاریر ہوں گی اور اساتذہ کرام بھی تقریر کریں گے. تو یہ پروگرام کشمیریوں کے لیے ہم آواز بن رہے ہیں, ان کی آواز اٹھا رہے ہیں, کیونکہ پچھلا گزشتہ 6 ماہ سے وہاں پہ کرفیو جاری ہے اور 5 اگست 2019 کو بھارت نے اپنے آئین کے آرٹیکل 370 اور 35 کو منسوخ کر کے کشمیر کی خصوصی حیثیت کو ختم کر دیا تھا اور اس وجہ سے وہاں پہ ظلم تو پہلے بھی جاری تھے, ظلم و ستم جبر و استبداد کا جو نظام وہاں پہ رائج کیا ہوا تھا بھارتی فوج نے وہ تو چل رہا تھا پہلے بھی, لیکن اس کے بعد پھر 6 ماہ وہ آئے کہ جس میں کشمیریوں کو گھروں میں محصور کر کے پابند سلاسل کیا ہے. تو اس حوالے سے ہم پروگرام منا رہے ہیں اور اس پروگرام کو سیلیبریٹ کرنے کا مقصد یہ ہے, بلکہ سیلیبریشن کیا ہوتی ہے, اس میں آواز اٹھانے والی ہوتی ہے انسانی حقوق کی علم بردار جتنی بھی تنظیمیں ہیں یا مسلم امہ ہے یا عالم دنیا کے جتنے بھی مسند نشین ہیں جو خود کو سپر پاور کہتے ہیں, ان کو بتانے کے لیے کہ ہم یک دل یک زبان ہیں اور کشمیر کی آواز کے کشمیری کی آواز میں آواز ملا کر ہم ان کی آواز کو بلند کر رہے ہیں. اس حوالے سے یہ پروگرام ابھی تھوڑی دیر بعد اسٹارٹ ہونے والا ہے اور جس میں ہم بھرپور طریقے سے اس میں اس کا کام کریں گے.